बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम कारी अज़हर अब्बास नूरी है और आप देख रहे हैं कारी अज़हर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबको तजवीद की एक और क्लास में खुश आमदीद कहता हूँ। पिछली क्लास में हमने हरूफ मद्दा पढ़े थे और सबक जो है वो मद का चल रहा है, यानी वो हरूफ या वो अलामात जिनको हमने लंबा करना होता है, हम उनका सबक पढ़ रहे थे। तो हमने हरूफ मद्दा को पढ़ लिया। आज हम इंशाअल्लाह मद के हवाले से पढ़ेंगे कि एक बेसिक मद जो होती है, जिसकी एक अलामत जिसका नाम मद है, उसको हमने कैसे पढ़ना है, उसकी क्या अक़साम है, कि हमने उसको कैसे पढ़ना है। तो आज का सबक शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद इस्लामिक और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सबक। तो मद की अक़साम। मद की दो किस्में हैं, मद असली और मद फ़रई। मद असली से मुराद क्या है? हरूफ मद्दा, यानी जो हमने पिछली क्लास में पढ़ा, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा, इनको कहते हैं असली मद, मद असली। और मद फ़रई हरूफ मद्दा के बाद असबाब मद में से जब कोई आ जाए। असबाब मद कौन से हैं? हमज़ा, जज़्म और शद। ये तीन असबाब मद हैं। ये जब हरूफ मद्दा के बाद आएंगे तो वहाँ पर जो हम मद करेंगे उसे मद फ़रई कहते हैं। अब हम देखते हैं कि छोटी मद क्या है। छोटी मद से मुराद वो मद है जो लंबाई खींचने के एतबार से अमूमन कम होती है और उसकी अलामत जो है वो ये है। ये आपको नज़र आ रही है, ये उसकी अलामत है, और ये यहाँ पर आपको नज़र आ रही है, यहाँ पर भी नज़र आ रही है। ये इसकी अलामत छोटी मद की है। छोटी मद वाले हर्फ की आवाज़ को हरूफ मद्दा के मुकाबले में थोड़ा खींच कर पढ़ते हैं। समझ आ रही है? यानी जहाँ पर हमने हरूफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचा था, वहाँ पर उससे इसको 2 मरतबा ज़्यादा खींचना है, यानी इसको 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। जैसे नीचे भी लिखा हुआ है कि छोटी मद 1 या 3 अलिफ के बराबर लंबी की जाती है। अब हम इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं कि इसको कैसे लंबा करना है। मा अमरा, ठीक है। इसको अगर सिर्फ मद ना होती, सिर्फ ज़बर होती, तो हम कहते हैं मा अमरा, मा अमरा। लेकिन यहाँ पर चूंकि मद आ रही है तो इसको 3 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। मा अमरा, उससे थोड़ा सा इसको लंबा करेंगे। ला अस्अलुकुम, ला अस्अलुकुम अला इख्वतिका, इसी तरह ला अअबुदु। तो ये जब मद आएगी, इसकी अलामत आपने जहन में रखनी है। ये अलामत छोटी मद कहलाती है। तो इसे जो है 1 से 3 अलिफ के बराबर खींचना है। मा उतरिफु, मा उतरिफु, मा असाब, मा असाब। अब पढ़ते हैं बड़ी मद को। बड़ी मद की अलामत ये आपके सामने है। ये इसकी अलामत और उसकी अलामत में फ़र्क है, ठीक है। इसकी अलामत ऐसे होती है छोटी मद की, और बड़ी मद की अलामत ये वाली है। अब बड़ी मद वाले हर्फ की आवाज़ को छोटी मद के मुकाबले में ज़्यादा खींच कर पढ़ते हैं। छोटी मद को हरूफ मद्दा के मुकाबले में ज़्यादा खींच कर पढ़ेंगे, और जो बड़ी मद है उसे छोटी मद के मुकाबले में ज़्यादा खींच कर पढ़ेंगे। और जो बड़ी मद है 2 ता 5 अलिफ के बराबर लंबी की जाती है। जा, यानी 2 से 5, इन 2 के दरमियान ये 2 फिगर हैं, यानी 2 से लेकर 5 अलिफ के बराबर आपने लंबा करना है। तो यहाँ इन दरमियान में जितना भी आप लंबा करेंगे तो आपकी मद जो है वो अदा हो जाएगी। लाजमी नहीं है कि आपने हमेशा 5 अलिफ के बराबर खींचनी है। 5 इसकी लिमिट है, वहाँ तक आप खींच सकते हैं, उससे लंबा नहीं कर सकते। तो जा, इसी तरह शा, मा इन, सवा उन, इसी तरह बिना अन, इसी तरह आगे जज़ा अन, आगे वजाअत, आगे अल-हाक़्क़तु, अल-हाक़्क़तु। ये जो हा है इसको हमने काफ के साथ ज्वाइन भी करना है, मिलाना भी है, क्योंकि काफ के ऊपर शब्द है तो इसके ऊपर आवाज़ को रोकेंगे भी
اور ہا کو ہم لمبا بھی کریں گے، اور یہ ہا ہے اس کو ہا نہیں پڑھنا، موٹا کر کے نہیں پڑھنا، الحاقۃ، اسی طرح دابۃ، یہاں پر بھی دیکھیے با کے اوپر شد ہے، تو جب ہم الف کو لمبا کریں گے تو لمبا کرنے کے بعد دال کو لمبا کرنے کے بعد اس کو با کے ساتھ جوائن بھی کریں گے، دابۃ، اسی طرح نساءکم الآن، یہاں پر یہ جو حمزہ ہے اس کے اوپر کھڑی زبر ہے، کھڑا زبر ہے، تو اس کو زیادہ لمبا نہیں کریں گے، لیکن عام حرف کے عام زبر کے مقابلے میں زیادہ لمبا کریں گے، الآن ولا الضالین ولا الضالین۔ تو آپ نے ایک چیز کو نوٹ کیا کہ ہم نے پڑھا تھا کہ اسباب مد جب آتے ہیں تب مد پیدا ہوتی ہے، تو یہاں پر دیکھیے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ حمزہ نظر آ رہا ہے، یہاں پر بھی حمزہ، یہاں پر بھی حمزہ، اور یہاں پر بھی، ٹھیک ہے، یہاں پر یہ آپ کو الف نظر آ رہا ہے، یا اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا کہ جزم جو ہے، شد اور جزم، یہ دو بھی جو ہے یہ بھی کیا ہے، مد کی سبب ہیں، تو یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو ہے شد آ رہی ہے، اس کی وجہ سے مد پیدا ہو رہی ہے، تو یہ اسباب مد بھی آ رہے ہیں ساتھ میں، تو اسباب مد کی وجہ سے جو ہے یہ مد پیدا ہو رہی ہے۔ اب آگے مد کی ایک اور قسم ہے مد عارض وقفی، مد عارض وقفی، اس سے کیا مراد ہے؟ مد عارض وقفی سے مراد وہ مد جو لفظ میں عارضی طور پر وقف کی وجہ سے ہو، وہاں پر ایکچوئل وہ جو ہے مد نہیں ہے، لیکن ہم نے وہاں پر جب وقف کیا تو اس وقف کی وجہ سے وہاں پر مد پیدا ہو گئی، اس لیے اس کو مد عارض وقفی کہتے ہیں۔ یہ وقف سے وقفی ہے اور عارض عارضی سے ہے، یعنی یہ عارضی مد ہے، یہ کوئی مستقل مد نہیں ہے، یہ اس وقت پیدا ہوتی ہے جب وقف ہوتا ہے، اور کیسے ہوتا ہے، اور یہ ہر اس لفظ پر ہوتی ہے جس کے آخری حرف سے پہلا حرف حروف مدہ یا حروف لین میں سے یا کھڑی حرکات میں سے آئی ہوں، جیسے، اور آخری لفظ کا آخری حرف جو ہے وہ ساکن ہو رہا ہو، یعنی آخری حرف کو ہم یہ دیکھیے، یہ ایک لفظ ہے، آخری جو لفظ ہے اس کو ہم ساکن کر رہے ہیں، اور اس سے پہلے کیا آ رہا ہے، ان میں سے کون سا آ رہا ہے، الف مدہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیے یہ با کے اوپر زبر ہے، اور الف جو ہے یہ یہاں پر دیکھیے یہ الف خالی ہے، با کے اوپر زبر ہے، یہاں پر الف مدہ آ رہا ہے، اور وقف کی وجہ سے ہم اس کو وقف کریں گے تو یہاں پر جو ہے وہ ایک مد پیدا ہوگی جسے ہم کہتے ہیں مد عارض وقفی۔ کیسے پڑھتے ہیں؟ تو کذبانی، یہ ایک لفظ ہے، ٹھیک ہے، لیکن جب ہم یہاں پر وقف کرتے ہیں تو اسے پڑھیں گے تو کذبان، تو کذبان، یہ آپ کو چھوٹی سی مد بھی نظر آ رہی ہوگی، ٹھیک ہے، تو یہ مد جو ہے عارض وقفی ہے، یہ کوئی مستقل مد نہیں ہے، اس کو کہتے ہیں مد عارض وقفی۔ آگے ہے نستعین، یہ لفظ ہے نستعین، آخر نون کیا ہے، نون کے اوپر پیش ہے، لیکن اس سے پہلے جو ہے وہ یا مد آ رہی ہے، یعنی یا کے اوپر سکون ہے، اس سے پہلے کسرہ زیر ہے، تو یہاں پر یا مد آ رہی ہے، جب ہم یہاں پر اس نون کے اوپر وقف کریں گے تو جو ہے عین کے ساتھ یہ ایک مد پیدا ہو جائے گی، تو ہم پڑھیں گے نستعین، یہاں پر نستعین تھوڑا لمبا کریں گے، لیکن جب اس کے اوپر وقف کریں گے تو پڑھیں گے نستعین، نستعین، یہاں پر یہ وقف جو ہے یہ پیدا ہو جائے گا۔ اسی طرح آگے یعلمون، یہ ہے یعلمون، یہ مون، اس کو تھوڑا لمبا کریں گے، لیکن جب اس کے اوپر وقف آتا ہے، جب اس کے آگے آیت آ جائے تو اس کو کیا پڑھتے ہیں، یعلمون، یعلمون، اس کو لمبا کریں گے، اس کی جو مقدار ہے وہ بڑی مد کے برابر ہے، یعنی بڑی مد 2 یا 5 الف کے برابر اس کو لمبا کیا جاتا ہے، جیسے ہم نے بڑی مد کو لمبا کیا تھا، تو یہ آپ کے اوپر ہوتا ہے کہ 2 سے 5 الف کے درمیان آپ اس کو جتنا بھی لمبا کر سکتے ہیں تو اس کو لمبا کریں گے، ٹھیک ہے۔ آگے لفظ ہے قریشن، ٹھیک ہے، یہ قریشن، لیکن جب اس کے اوپر وقف کریں گے تو ہم کیا پڑھیں گے، قریش، را کو جو ہے یا کے ساتھ جب ملائیں گے تو وہاں پر ایک مد پیدا کریں گے، قریش،
اسی طرح والصیفی، صیفی، لیکن جب اس کے اوپر وقف کریں گے تو پڑھیں گے والصیف، والصیف۔ یہاں تک جو ہے ہم نے مد کو پڑھا کہ مد کیا ہے، مد عارض وقفی کو کیسے پڑھنا ہے، بڑی مد کو کیسے پڑھنا ہے، چھوٹی مد کو کیسے پڑھنا ہے۔ تو انشاءاللہ اگلی کلاس میں ایک اور سبق کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ